मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, हम आपको अपने ऑनलाइन कुरान चैनल पर खुशामदीद कहते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम सूरत आले इमरान का लेसन नंबर 24 को मुकम्मल तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना सीखेंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें ताकि आप लोग इस वीडियो से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। तो चले आएँ अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना क़ालू, जाल को नरमी के साथ अदा करते हुए या साकिन के साथ मिलाएंगे। जाल या ज़ेर ज़ी। अल्लज़ीना क़ालू, लाम को वाव मद्दा की वजह से खींचकर अदा करेंगे और यहाँ पर मद्दे लाजिम हो रही है। क़ालू इन्नल्लाह, यहाँ लफ्ज़ अल्लाह के लाम को पूरा अदा करेंगे क्योंकि लफ्ज़ अल्लाह के लाम से पहले वाले हरफ पर ज़बर है। इन्नल्लाह अहिद इलैना, आइन को इसके मखरज से सही तौर पर अदा किया करें ताकि हमजा और अलिफ के दरमियान फ़र्क हो सके। आहिद इलैना अल्ला नुमिना, नून को हमजा साकिन के साथ मिलाएंगे तो झटके के साथ अदा करेंगे। नून हमजा पेश नु। अल्ला नुमिना लिरसूलिन हत्ता, लिरसूलिन हत्ता, ता को खड़ी ज़बर की वजह से खींचकर अदा करेंगे। हत्ता यातियाना, यहाँ पर जो आप लोग अलिफ के ऊपर हरकत देख रहे हैं, ये अलिफ जो है ये हमजा के अंदर बदल गया है। अब यहाँ पर या को हमजा साकिन के साथ मिलाएंगे तो झटके के साथ अदा करेंगे। या हमजा ज़बर या, यातियाना बिकुर्बानिन, बिकुर्बानिन ताकुलुहुन नार, यहाँ पर भी ता को हमजा साकिन के साथ मिलाएंगे तो झटके के साथ अदा करेंगे और यहाँ नून मुशद्दद पर गुना करेंगे और आखिर में रा जो है ये साकिन हो जाएगी वक़्फ़ की सूरत में। नून अलिफ रा ज़बर नार, ताकुलुहुन नार। कुल क़द जाअकुम, कुल क़द जाअकुम, कुल क़द जाअकुम रुसुलुम मिन क़ब्ली, यहाँ मीम मुशद्दद पर गुना करेंगे और इसके बाद नून साकिन पर इख्फा करेंगे, यानी नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर अदा करेंगे। रुसुलुम मिन क़ब्ली, बा साकिन पर कलकला करेंगे। कलकला हरूफ 5 हैं और जब ये साकिन होंगे तो इन पर कलकला होगा, यानी इनको अदा करते हुए आवाज़ में जुम्बश पैदा होगी। क़ाफ बा ज़बर क़ब, क़ब, जो कलकला हरूफ हैं वो 5 हैं। क़ाफ ता बा जीम और दाल, जब ये साकिन होंगे तो इन पर कलकला किया जाएगा। मिन क़ब्ली बिल बय्यिनाति, बिल बय्यिनाति, बा या ज़बर बैया देर ये, या को सख्ती के साथ अदा करेंगे क्योंकि इसके ऊपर शद है। जो शद वाला हर्फ होता है उसको सख्ती के साथ अदा किया जाता है क्योंकि वो 2 बार अदा हो रहा होता है। बिल बय्यिनाति व बिल्लज़ी क़ुल्तुम फलिम क़तलतुमूहुम, फलिम क़तलतुमूहुम इन कुन्तुम सादिक़ीन, फ़इन कज़्ज़बूका, कज़्ज़बूका फ़क़द कुज़्ज़िबा, काफ को जाल मुशद्दद के साथ मिलाएंगे। काफ जाल पेश कुज़ जाल देर ज़ी, कुज़्ज़ी, फ़क़द कुज़्ज़िबा रुसुलुम मिन क़ब्लिका, रुसुलुम मिन क़ब्लिका जाऊ। अब यहाँ पर हमने हमजा को भी खींचकर अदा करना है और इसकी वजह यह है कि हमजा के बाद जो हरफ है ये वाव मद्दा है और वाव मद्दा के साथ जब हम हमजा को मिलाएंगे तो खींचकर अदा करेंगे। जाऊ,
جاءوا بالبينات والزبر زا کو سختی کے ساتھ ادا کریں گے اور اس کو ادا کرتے ہوئے سیٹی کی مثل آواز پیدا ہوگی. والزبر والکتاب المنیر والکتاب المنیر کل نفس ذائقۃ الموت. یہاں پر آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں. وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں تا کو ساکن کر دیں گے, میم کو واو ساکن اور تا ساکن کے ساتھ ملائیں گے. موت کل نفس ذائقۃ الموت وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ واو فا زبر وفا واو زبر فو توفو نون زبر نا توفون وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. اب یہاں پر بھی آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں. وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں اس ایک آنکھ والی تا کو ہا میں بدل دیں گے اور ساکن ادا کریں گے. میم کو اس ہا ساکن کے ساتھ ملائیں گے. یوم القیامہ فمن زحزح ہا کو اس کے مخرج سے یعنی حلق سے اچھی طرح سے ادا کریں گے. زحزح عن النار وادخل الجنة وعود. اب یہاں دال پر قلقلہ کریں گے کیونکہ دال حروف قلقلہ میں سے ہے اور جب یہ ساکن ہوں گے تو ہم ان پر قلقلہ کریں گے یعنی ان کی ادائیگی میں آواز میں جنبش یعنی حرکت پیدا ہوگی. وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فاز. اب یہاں پر بھی وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں زا جو ہے یہ ساکن ہو جائے گی. فا کو الف مدہ کی وجہ سے کھینچتے ہوئے اس زا ساکن کے ساتھ ملائیں گے. فَقَدْ فَاز وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا حَيَاةُ الدُّنْيَا. یا کو کھڑی زبر کی وجہ سے کھینچ کر ادا کیا جائے گا. اس کے بعد جو واو دیکھ رہے ہیں یہ واو خالی ہے یعنی اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے تو اس کو ہم ادا بھی نہیں کریں گے. حَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. اب یہاں پر آپ لوگ دیکھیں کہ آیت مکمل ہو گئی ہے. وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں را کو ساکن کر دیں گے. را کو واو ساکن اور را ساکن کے ساتھ ملائیں گے. را واو را پیش رور. متاع الغرور لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. سا ان حروف میں سے ہے جو ہمیشہ ہی نرمی کے ساتھ ادا کیے جاتے ہیں تو یہاں پر سا کو یا ساکن کے ساتھ ملاتے ہوئے کھینچ کر ادا کریں گے اور را پر وقف کی صورت میں ایک زبر ادا کریں گے اور اس کو ایک الف مقدار کھینچ کر ادا کریں گے. اذن كثيرا وَإِن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. اب یہاں پر بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ آیت مکمل ہو رہی ہے. وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں را کو ساکن کر دیں گے, میم کو واو ساکن اور را ساکن کے ساتھ ملا کر ادا کریں گے. امور
فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ۔ اب یہاں پر آپ لوگوں نے اس بات کو بھی نوٹ کرنا ہے کہ آپ لوگ قرآن مجید کی تلاوت کو مجہول طریقے سے کرنے سے بچا کریں۔ بعض لوگ غلطی یہ کرتے ہیں کہ ان حروف کو بھی کھینچ کر ادا کر دیتے ہیں جن کو ہم نے کھینچنا نہیں ہوتا، جیسے یہاں پر لام کو بھی ہم نہیں کھینچیں گے، کاف کو بھی کھینچیں گے نہیں، تو یہاں مجہول طریقے سے اس طرح تلاوت کی جاتی ہے ذالکا، تو یہ ہو جائے گا مجہول طریقہ، یعنی ہم نے ذال کو تو کھڑی زبر کی وجہ سے کھینچ کر ادا کیا، لیکن لام کو اپنی طرف سے ہی کھینچ کر ادا کر رہے ہیں، اسی طرح کاف کو بھی، تو یہ مجہول طریقہ ہوگا۔ تو اس طرح سے تلاوت نہیں کرنی، بلکہ ان حروف کو ہی کھینچنا ہے جن کے اوپر یا نیچے کوئی ایسی علامت ہو کہ جو ان کو کھینچ کر ادا کرنے میں مدد کر رہی ہو، جیسے ذال کے اوپر کھڑی زبر ہے تو ذال کو ہم نے اس کھڑی زبر کی وجہ سے کھینچ کر ادا کرنا ہے، اس کے بعد لام کو بھی بغیر کھینچے ادا کریں گے اور کاف کو بھی بغیر کھینچے ادا کریں گے۔ فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔